बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िम, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब की कोर्ट के अंदर से बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। आपको पता है नामालूम अफराद की जानिब से जो लोगों को गुमशुदा किया जाता है, ख़ासकर जो अज़हर मिशवानी के दो भाई हैं उनको लापता किया गया, अज़हर मिशवानी को धमकियाँ दी गई। आज अदालत में इस हवाले से बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है, बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है। और एक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुन हैं फ़िज़ान हैदर, उनके हवाले से केस की समाअत हुई जिसमें बड़ी अहम डेवलपमेंट है। इसकी तफसीलात अभी कुछ देर में मैं आपके सामने रखता हूँ। और इसके साथ साथ नाज़रीन, हम कराची के अंदर एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। एक अमीर आज़ादी ने नशे के अंदर वो धुत थी और उन्होंने 5 लोगों को कुचल दिया। आखिर ये क्या मामला है, इसके ऊपर बात करेंगे क्योंकि इसके ऊपर हमारा जो मेन स्ट्रीम मीडिया वो गूंगा होकर बैठ गया। ये भी एक बड़ी शर्मनाक वाक़या है। इस वाक़े की तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और 6 और बड़ी गिरफ्तारियों की खबर आई है। आखिर ये क्या मामला, ये कौन सी बड़ी गिरफ्तारियाँ होगी, इनका ताल्लुक भी इमरान खान साहब के साथ जोड़ा जा रहा है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन, हम सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आपको अपडेट करते हैं, जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब की अदालत से, जहां अज़हर मिशवानी को, आपको पता है कि अज़हर मिशवानी को भी एक टाइम पर लापता किया गया था। इस हवाले से भी जो है अज़हर मिशवानी ने कुछ चीज़ें डिस्कस की हैं, उनके वकील ने डिस्कस की हैं। और आज जो है वो अज़हर मिशवानी के 2 जो लापता भाई हैं उनकी बाजियाबी के हवाले से दरख्वास्त पर जो है वो समाअत हुई, जिसमें आखिरी जो है वो टाइम दिया गया था, आखिरी मौका दिया गया था अदालत की जानिब से कि जनाब बाजियाब करवा कर के जो है वो अदालत में पेश करें। लेकिन आज क्या हुआ, क्या जब समाअत का आगाज़ हुआ तो इस हवाले से जो अटॉर्नी जनरल हैं मंसूर अवान, वो अदालत में पेश हुए और उन्होंने जो है वो वज़ीर आज़म से मुलाकात और मामलात के हल के लिए मोहलत मांग ली। लेकिन इसके बाद इसके ऊपर क्या हुआ ये तो मैं आपको अपडेट करूंगा, लेकिन जो दलाइल दिए गए और जो चीज़ें वहाँ पेश की गई वो इंटरेस्टिंग है। वो सबसे पहले सुने नाज़रीन। हम सबसे पहले तो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने कहा कि सेक्रेटरी दाखिला ने कहा है कि लापता शख्स हमारे पास नहीं है। सेक्रेटरी दिफा और DG FIA ने कहा है कि हमारे पास भी नहीं है। तो दोनों को किसी आम आदमी ने लापता किया हो या स्टेट के मुतल्लिक़ एहलकारों ने, दोनों ही जराइम हैं। एक तो उन्होंने ये वाज़े किया। उसके बाद नाज़रीन, वकील जो बाबर अवान है उन्होंने दलाइल दिए और उन्होंने अहम इंकशाफ किया। उन्होंने कहा कि अज़हर मिशवानी के भाइयों को नामालूम अफराद जिन गाड़ियों में लेकर गए उनके गाड़ियों के नंबर्स हमारे पास हैं और लॉ ऑफिसर्स को दे देते हैं। नंबर प्लेट्स जो है वो देखी जा सकती हैं। तो इसके ऊपर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने उन्होंने कहा कि आप बताएं दोनों भाइयों के उठाए जाने की CCTV फुटेज है, अगर है तो फिर हम आइंदा समात पर स्क्रीनें लगाएंगे। और यानी कि CCTV फुटेज मांग ली और ये तमाम चीज़ें जो हैं वो रिकॉर्ड का हिस्सा जो बनाई गई। फिर बड़े अहम रिमार्क्स दिए जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने। उन्होंने कहा कि अज़हर मिशवानी के भाइयों की बाजियाबी के केस में अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान को मुखातिब करते हुए अहम रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि द टेबल्स कैन टर्न टुमारो, जो कुछ आज हो रहा है इतना ही गुज़श्ता दौर हुकूमत में भी हो रहा था, हमसे पूछें, उनमें और इनमें कोई फ़र्क नहीं है। लेकिन अदालतों ने तो वैसे ही रहना होता है, हमने आइन और कानून पर अमल करना है। जिस शख्स को उठाया है उस पर अखराजात भी तो आ रहे होंगे, इन अखराजात का जवाब क्या होगा, आखिरकार हासिल क्या होगा। यानी कि उन्होंने बड़े अहम सवालात उठाया जाता है तो डेफिनेटली उनके अखराजात होते हैं उनको रखने के, उनको संभालने के। तो वो उसका क्या जवाब बनता है, यानी कि वो उसको किस पैमाने पर देखा जाएगा। फिर नाज़रीन, उसके बाद जो है वो जज्बाती मनाजिर भी आए और जो मोहम्मद फ़िज़ान हैं, सोशल मीडिया PTI के कारकुन हैं, उनके हवाले से जो है वो उनके वालिद साहब जो हैं वो बड़े जज्बाती हो गए और उन्होंने 76 साला जो बाप हैं उन्होंने जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब के सामने रोते हुए, लिटरली रोते हुए, हाथ जोड़ के उन्होंने कहा कि उन्होंने जो वकील हैं रिजवान, इनके फ़िज़ान के वकील जो हैं वो रिजवान है और अज़हर मिशवानी के बाबर अवान है। तो रिजवान अवान के साथ खड़े होकर रोते हुए उन्होंने कहा, जज साहब इनसे पूछे मेरे बेटे का जुर्म क्या है। हाथ बांध कर उन्होंने कहा, जज साहब मुझे फांसी पर लटकाने का हुक्म कर दे, मैं 76 साल का हूँ, मेरी बीवी 65 साल की, हम दोनों पल पल मर रहे हैं। फ़िज़ान की माँ बीमार है, शदीद तकलीफ़ में है, जब से बेटा जबरी लापता हुआ वो बिस्तर पर पड़ी हैं और कितना जुल्म करना हमारे साथ, हम मज़ीद जुल्म सहने के काबिल नहीं रहे, इन्हें कहें अब बस कर दें। और कमरा अदालत में एक जज्बाती समाज जो है बन गया, जज्बाती माहौल हो गया। और आप अंदाज़ा लगाएं ये जो नामालूम अगवा करने वाले उनको शर्म आनी चाहिए यार। आप अगर कुछ जुर्म किया वो FIR कटवा दें, झूठी FIR करवा दें यार।
کم از کم ان کے والدین کے تو سامنے ہو. اگر آپ نے ان کو کھجل خراب کرنا ہے, ان کو سبق سکھانا ہے, یار کم از کم عدالت میں تو پیش کریں, ان کو سامنے تو رکھیں. یہ بہت تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے کہ جناب آپ کسی کے فیملی کے شخص کو جو ہے فرد کو آپ اغوا کر کے لے جائیں اور اس کے بعد لاپتہ کر دیں اور ان کو پتہ ہی نہیں ہے. یہ بہت بڑی تکلیف ہوتی ہے, ذہنی ٹارچر ہوتا ہے کہ یار وہ شخص کے ذہن میں سوالات ہی اٹھتے رہتے ہیں, ہر وقت تکلیف اور کرب میں رہتے ہیں. یار پتہ نہیں ہمارے بچے کے ساتھ, ہمارے بھائی کے ساتھ, ہماری بہن کے ساتھ کیا کر رہے ہوں گے, کس حالت میں ہوگا, مار دیا ہے, زندہ ہے, کیا کر رہے ہیں, اسے تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں. مطلب عجیب طرح کے خوفناک سوالات جنم لیتے ہیں ذہن کے اندر, اور وہ ایک ناقابل بیان تکلیف ہے یار, وہ اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا. تو آج وہ جذبات 76 سالہ باپ دیکھیں اور اس کے کیا اثرات پڑیں گے وہ جو اغوا کرنے والے لوگ ہیں. اور پھر اب میں اشارے میں بات کر رہا ہوں, یہ جو اغوا کرنے والے نامعلوم ہے نا, ان کے اپنے بچے دیکھیں, کسی کا بچہ اپاہج ہوتا ہے, معذور ہوتا ہے, اور کس کس طرح کی بیماریوں کے اندر وہ مبتلا ہوتے ہیں. تو میں نام لے کر بھی بتا سکتا ہوں کہ کس کا بچہ جو ہے یہ نامعلوم کا معذور ہے اور اس کو کس طرح کی بیماریاں لا کے خود خوف خدا کر رہے ہیں. پھر ان کے اثرات آپ کے بچوں کے اوپر پڑتے ہیں, اور وہ جو بچے ہیں وہ آپ کی زندگی کو براہ راست جو ہے افیکٹ کرتے ہیں. تو آپ خود تکلیف سے گزر رہے ہوتے ہیں, تو وہ اللہ کا عذاب ہوتا ہے آپ کے اوپر. تو ناظرین کرام, اس کے بعد اس کے اوپر پھر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کل کو ہم سب اللہ کو جواب دیں ہیں, بطور جج میرے پاس اس کیس میں معافی کی بھی گنجائش نہیں. اگر میں یہ کیس ایسے ہی بند کر دوں تو کیا مجھے اس بارگاہ میں کوئی بچائے گا. یعنی کہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے بھی بات کی, کہا کہ ہم بھی جواب دیں. پھر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ایک بات کی جس سے میں اختلاف کرتا ہوں. انہوں نے کہا جب کوئی جبری لاپتہ شخص واپس آتا ہے تو ہم اللہ کا شکر ادا کر کے فائل بند کر دیتے ہیں. یہ بد دیانتی ہے, لیکن پتہ ہے ہم ایسا کیوں کرتے ہیں, تاکہ مغوی کو مزید کسی تکلیف سے بچایا جا سکتا ہے. اب وہ کہتے ہیں جی ہمیں یہ ہے بد دیانتی. جب آپ کو پتہ ہے کہ بد دیانتی ہے, آپ مزید مغوی کو جناب ایک دو کو پریشانی ہو بھی جائے گی تو اس کو بھی آپ پروٹیکٹ کریں اور ایکشن لیں, تاکہ مزید لوگ جو ہیں وہ ان کو ایکسپوز کریں, تاکہ مزید لوگ اغوا نہ ہوں. اور آپ کی فائل بند کر دینے کے اوپر مزید لوگ اغوا ہو جاتے ہیں. تو یہ ناظرین جو ہے وہ چیزیں تھیں. اب آتے ہیں, اچھا اس کے بعد کیا ہوا کہ یہ فیضان اور اس کے اوپر جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ اٹارنی جنرل نے آخری مہلت مانگی تھی کہ وزیر اعظم سے جو ہے وہ مشاورت کر کے تو ہم جو ہے وہ کر دیتے ہیں. تو اس کے اوپر پھر ناظرین کرام عدالت نے منصور اوان کی جو ہے وہ استدعا منظور کرتے ہوئے جو ہے وہ آخری مہلت جو ہے وہ دے دی, اور اس کے بعد 22 اگست تک جو ہے جمعرات کو انہوں نے کہا کہ آپ جناب آخری مہلت آپ کو دی جاتی ہے, وزیر اعظم سے مشاورت کر کے جو ہے ان کو بازیاب کروائیں. اب آتے ہیں ناظرین کرام جو کراچی کا انسیڈنٹ ہوا ہے, پھر جو 6 گرفتاریاں ہوئی ہیں اس کے اوپر آتے ہیں. ناظرین کرام یہ کراچی کے اندر ایک رات کو بہت بڑا واقعہ ہوا, انسیڈنٹ ہوا, جس کے اوپر ہمارا تمام مین اسٹریم میڈیا جو ہے وہ گونگا بن گیا, سو گیا, چپ انہوں نے ساتھ لی. اور یہ آپ دیکھیں گے کہ ملک ریاض ہوں یا کوئی بھی بڑا شخص ہو, اس کا نام لیے بغیر یہ کہتے ہیں کہ جناب وہ نجی سوسائٹی ہاؤسنگ سوسائٹی کے چیئرمین اور بلا بلا بلا, اسی طرح یہ رپورٹ کر رہے ہیں اس واقعہ کو نام لیے بغیر, چھوٹی موٹی خبر چلا رہے ہیں. اس کی تفصیلات ہی نہیں آپ کو ملے گی. آپ جائیں کسی بھی مین اسٹریم میڈیا کی ویب سائٹ پہ چلے جائیں, مین اسٹریم میڈیا کے یوٹیوب چینل کے اوپر چلے جائیں. تو ناظرین کرام ایک واقعہ پیش آیا کراچی میں, یہ کارساز روڈ کے اوپر ایک امیر آزادی جو ہے وہ شراب کے نشے میں دھت تھی, اور جناب اس کے اوپر وہ جو ہے وہ اس روڈ کے اوپر جا رہی تھی, جہاں اس نے 5 لوگوں کو کچل دیا, جس میں 2 جو ہیں وہ باپ بیٹی موقع کے اوپر ہی جاں بحق ہو گئے, اور 3 شدید زخمی حالت میں, جس میں کوئی 3 موٹر سائیکلیں بھی بری طرح جو ہے کچلی گئی, ایک گاڑی کو شدید نقصان پہنچا, بلکہ وہ گاڑی کے اندر لوگوں کو بھی بہت زیادہ نقصان پہنچا. اب یہ کون تھی یہ صاحبہ محترمہ؟ یہ ناظرین کرام بہت امیر شخص ہیں, اور یہ گل احمد انرجی لمیٹڈ کے چیئرمین دانش اقبال کی بیوی نتاشا ہیں. اور یہ جناب نشے کے اندر دھت تھی, اور جناب انہوں نے چڑھا دی, اور وہاں پہ یہ ایکٹنگ کر رہی تھی. اور یقیناً یہ آپ 1-2 دن میں دیکھیں گے یہ باہر ہوں گے, کیونکہ میڈیا ان کا نام ہے. میڈیا آپ دیکھیں کتنا, میں اب کیا کہوں میڈیا کے اوپر, اب ہمارا تعلق بھی میڈیا سے اندر, لیکن حق اور سچ کے اوپر کوئی ساتھ, حق اور سچ کے ساتھ کوئی کھڑا نہیں ہوتا. تو یہ ایک واقعہ پیش آیا کراچی کے اندر, افسوسناک واقعہ ہے, اور میرا خیال ہے کڑی سے کڑی سزا دینی چاہیے اس محترمہ کو. پہلی تو بات ہے وہ غیر آئینی کام کر رہی ہیں کہ شراب پی کر کے گاڑی ڈرائیو کر رہی ہیں, یہ بھی ایک غیر آئینی اور غیر قانونی عمل ہے. اور پھر جو وہ طلباء اس میں ایک یونیورسٹی کی طلباء آمنہ عارف ہیں اور اس کے والد ہیں جو موقع پر جاں بحق ہو گئے. اب آتے ہیں ناظرین کرام جو 6 گرفتاریوں والا معاملہ ہے, جو نئی 6 گرفتاریاں ہیں, اس میں ناظرین کرام یہ ہے کہ اب سیکورٹی اداروں کی جانب سے جو ہے وہ یہ ڈرامہ رچایا جا رہا ہے. اس کے پیچھے یہ ابھی ایک ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے, مطلب چیزیں کھل کر کے سامنے نہیں آ رہی,
یہ ایک بہت بڑا ایک پروپیگنڈا اور ایک نیا ایک جال بنا جا رہا ہے. یہ جو چیزیں چل رہی ہیں گرفتاریوں والا معاملہ جنرل فیض اور جو میں نے آپ کو بتایا تھا کوئی گرفتاری نہیں ہے, یہ صرف ویسے ہی چیزیں پریس ریلیز جاری کی گئی, اور اس کی وجہ یہی ہے جو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ ایک جال بنا جا رہا ہے, اور وہ جال جو ہے وہ ابھی بنا جا رہا ہے, جس کے نتیجے میں آج پھر جو ہے وہ 6 گرفتاریاں, اور یہ جال بننے کے بعد مزید چیزیں آئیں گی. اس کے اوپر کچھ لوگ ایکٹیویٹ ہیں, ادارے کے جو ٹاؤٹ ہیں وہ اس کے اوپر روز بیان بازی کرتے ہیں, روز چیزوں کو نئی چیزیں آپ کے سامنے رکھتے ہیں. تو ناظرین کرام, اب آج سیکورٹی اداروں نے اڈیالہ جیل سے مزید 6 ملازمین حراست میں لیے ہیں. اس میں سی سی ٹی وی کیمروں کو کنٹرول کرنے والے, یعنی کہ سی سی ٹی وی کیمروں کو جو چیکنگ کرتے ہیں اس کو کنٹرول کرتے ہیں, اس پر تعینات 3 ملازم, 1 سویپر, 2 خواتین وارڈز شامل ہیں. موبائل فون ان کے ضبط کر لیے گئے ہیں. حکام کے مطابق خاتون سٹاف عمران خان اور بشرا بی بی کے درمیان پیغام رسانی میں ملوث رہے ہیں. تو یہ ناظرین کرام 6 گرفتاریاں, اور یہ ایک جال بنا جا رہی ہے. ابھی کچھ ہی دنوں میں یہ کوئی بڑی پریس کانفرنس بھی ہو سکتی ہے, کوئی مزید چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے کھل کر کے آئیں گی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.